ناصيتي إلى مرضاتك الجامعة بمحبتك يا أمل المشتاقين وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل لي فيه نصيبا من رحمتك الواسعة واهدني فيه لبراهينك الساطعة وخذ بناصيتي إلى مرضاتك الجامعة بمحبتك يا أمل المشتاقين. خدایا سحمزات یانسی دیرین دی جاق پر بینی غفر قسمت و چوک دوستان یری ده تون تکمت پی رحمت پو خداوند تبارک و تعالی تون تکمت پی رحمت پو دیرین دی جاق پر بینو ملا نصیب گچو نی قسمتی نو گچو دوانا یری سحمزات پو بیسی یری ده سانسان یوت پی هدایتی ذریعی کا یری سانسان یوت پی هدایتی ذریعی کا ngala hidayat gochu wahdini fihi dirin de jak pe ngal hidayat gochu li barahine ka sati'ah leksena sang yot pa pi leksena won yot pa pi de yiri samazati hidayati lam poi jare ka ngala hidayat gochu dawana khudawanda yang singi spalbala khil ngai spalbala khil na yiri samazat poi sibos yiri ranlu khirol lakhe नई इख्तियार मत पा नई ला तौफीक बदने शज़ बस की यरी सहमजात या रनलुक से रोला नई स्पलबल अक्षले खैर दवाना खुदावंदा दुसंग यरी सहमजाती महब्बती का यरी सहमजाती खश नटोती का वना यरी सहमजाती रनलुक पो नियमत पो गा सोचिगला सोन जसनारे देवहला यकीनन दे इंसान पोला खुदा ने रसे न्यूयॉर्क और खुदाई सहमजाती रज़ायत बखला हासिल गुआंगनेत और खुदाई नियमत गुनसम खुला या हालत पिनू जम गुआंगनेत वना या अमल अलमुश्ताकीन खुदा या सहमजात यहाँ दे छरखान गामी मुश्ताक युद्धान गामी तमन्ना पुनम आरज़ो पो ये सहमजात पोवीन वना दिगा चीज बुदन की खुदा वंदाले में सहमजात दी रहमत वासओ दी सहमा दुआ पो बीनू अताला तौफीक सोजरे दुआले सजदे भी जरे खुदाई नचल से वना खुदा बंदा आलमी सहमजात रहमत पो दे हिसाब पो तस्कियत योद की दुआ अताला दो थोन ठीक बेंगे नमे लीक से ना थोन ठीक में पी दे रहमत पो नाले यहाँ सी किस्मत गोचुक नसीब गोचुक वना खुदा बंदा आलमी सहमजात दे रहमत पो अति के हमेशा फदियोत रहमत चुक पर रहमत गामी को योद की गा खुदाई मखलूक इन नारे मुसलमान इन काफिर इन लिहमुमिन चामिन मी इन गा खुदाई दन जुफी चीज योद नारे दों गामी का खुदाई रहमत पोयोद ए चीज पोदो इनके रहमत खासा योद की खुदा बंदा अलम सहमजात दे खास बंदों फरी मखसूस यो दों खरे दे आम जो फरी मसला खुदाई सहमजाल गोरग्याल ब्याल काफिर कबकुनी फरी दों फरी नेत अब रहमत वास अबिनु अदासी अदा शामिल सोजर दो दे रहमत वासो अताला नसीब सोजर खुदाई दरगाह हिना चलेत वना कसल भी मत की खुदावंदा आलम रहमत बखरना दोन खुदाई इल्म बो गा चीज दुनिया के योद नारे दो गामी का खेतोत इहाता योत यो फरी आचिक पिन कसल भी मत की खुदाई रहमत इशदने के दं ना उम्मीद मसों हमेशा खुदाई रहमत पुंगी के युद्ध पिंजरे दी उम्मीदवार पो दिना अदा दुख पर वसे दी अदाला उम्मीद पो दुख पर के खुदाई रहमत इना अदा थारी में पिंजरे अगर खुदा ना हस्ता खुदाई रहमत इना चिक थारी सोना या वखला को ख़त्म गुत पिन छम भाई पिन खोल यहाँ देखना हैसियत ची मिलुसवायत पिन ए चीज शुक पो इनके खुदाई खुदा बंदा आलम से कसल बिमत ये रहमत पो गंमी का खेत पिन ए चीज यहाँ आए चीन कसल बिमत खुदा बंदा ये सहमजात इल्म पन रहमत पो गा चीज योद दर दोंगामी का खेत योद दोंगामी का इहाता योद दोंगामा ये सहमजाती इल्मी नाजुं योद ये सहमजाती कुदरत नाजुं योद दुआ इनुसन कसल बिमत की खुदावंदा ये रहमत वासओ खेरे नयाला नसीब गोचू खुदावंद आलमी
رحمت بو يفرق ادان سي دعا متبينو دي سحما کلمو اون سید کی خداوند عالم سحما ذات ان ادان سي رحمت تلت رحمت خاصه سان تلت رحمت عامه سان تلت اے ملسچ به کسل بيون کی خداوند عالم سي ني سنگاي سحما ذات رحمت بو لحمو ميون رسه نيوريت بين اے ملسچ به کسل بيون نيت سحما ذات رحمت بو مؤمن كنا نسبه لا لسنا همواریت بین یعنی همیشه غیر سحمزات رحمت بو مؤمن کن رسیت باید بین غیر رحم کرم بو مؤمن کن رسه همیشه فری یت باید بین دگنا رحمت چی اینجا بنا رحمت مطالع پیغمبر ذات با رحمتین مطالع قرآن رحمتین مطالع سحما ایمو رحمتین مطالع دوسیا سحما زو رمضان زو خاصا غتی فری رحمت چکین کی شعبان رتبه شعبانی نو بیو اون سیوت کی ماه رمضان خاصا غتی فری رحمتین والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته. حبيب الله يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا شفيع الخلق يا سيد الرسل يا حبيب الله يا رسول الله يا شفيع الخلق يا سيد الرسل يا حبيب الله يا رسول الله ثغرك الوحي لذا تنطق الحرف شذا ومن أشداقك ذا وابل الدرر أنت يا نور المنى قد أسرت الأعين يشد القلب سنا وجهك القمر يا حبيب الله يا رسول الله الله يا من الماء استقى منه فاستوحى النقى له الأرواح وقى والحنين له هاك إعجاب السماء ولعينيك الظما إذا من نبضها ما جادك الوله يا حبيب الله يا رسول الله راود الورد الحياة كم يخجل منك يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا شفيع الخلق يا سيد الرسل يا حبيب الله يا رسول الله يا طبيب الخلق يا طيب الخلق يا ربيع الحق ويا باعث الأمل يا صاحب الذكر يا سيد البشر يا ملك الحشر ويا شافع الملل يا حبيب الله يا رسول الله الله من إذا الخصم اعتدى مثلك استل الندى على الأعداء غدا يشهر الخلقا الخصوم أينها يوم حيرت النهى إذ قلت اذهبوها أنتم الطلقاء يا حبيب الله يا رسول الله قد باهرت الأنبياء واسأل أولي العزم يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا
شفيع الخلق يا سيد الرسل يا حبيب الله يا